बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरात, ये मस्जिद है, मस्जिद इब्राहिमी, और इस मस्जिद के बिल्कुल यहाँ पर शुरू के अंदर जब आप दरवाजे से एंटर होते हैं तो हजरत सैयदा सारा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की कब्र अनवर है, और जो हजरत सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़ौजा हैं। आपकी दो शादियाँ थीं, हजरत सैयदा सारा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा जिनसे हजरत सैयदना इसहाक अलैहिस्सलाम पैदा हुए, और हजरत सैयदा हाजरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा जिनसे हजरत सैयदना इस्माइल अलैहिस्सलाम पैदा हुए। तो ये हजरत सारा की जो कब्र है, असल ओरिजिनल कब्र तो नीचे है, लेकिन वहाँ तक जाने का कोई रास्ता नहीं, बंद है। तो ये कब्र अनवर उनकी, आप हजरात इसकी ज़ियारत ऊपर से जो मकाम है आपका बना हुआ, आप ज़ियारत कर सकते हैं। Modern, and it has actually writing in Arabic. It's poetry in Arabic, praising everything said. तो ये आपकी आज कमर अनवर है। और ये आप देख रहे हैं, ये हजरत सैयदा रिफ़का रज़ियल्लाहु तआला अन्हा हैं, जो ज़ौजा हैं हजरत सैयदना इसहाक अलैहिस्सलाम की। आपकी कब्र अनवर है। और इसके साथ फिर आगे इसी जगह पर जो तीसरी ये कब्र अनवर है, ये हजरत सैयदना इसहाक अलैहिस्सलाम की। असल जो कब्र शरीफ है वो इस कब्र शरीफ के बिल्कुल नीचे है। और बिल्कुल यहाँ साथ ही जब हम दूसरी तरफ जाते हैं तो इस कमरे के अंदर हजरत सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कब्र अनवर है। यहाँ इस वक्त काफ़ी ग्रुप आए हुए हैं ज़ायरीन के, तो ये मकाम है यहाँ सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम का, और असल जो कब्र शरीफ है वो यहाँ नीचे मौजूद है। और बिल्कुल जब हम आपकी कब्र अनवर से बाहर निकलते हैं तो ये साथ ही एक मकाम है गार का। ये आप देख रहे हैं, इस जगह इस मकाम पर ये नीचे सुराख बने हुए हैं, गार है, ताला लगा हुआ है। इससे आप देख सकते हैं इसके अंदर नीचे चिराग रोशन रहता है, एक जो ऊपर से चिराग रोशन किया जाता है, और उसके नीचे कबूर हैं अंबियाए किराम की। और यहाँ करीब साथ ही हज़रत सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम भी हैं और दीगर अंबियाए किराम हैं। तो ये खूबसूरत मस्जिद है जो यहाँ मौजूद है, जिसमें ये तमाम मज़ारात आपके मौजूद हैं। अल्लाह ताला इनके दर्जात में बुलंदियाँ अता फरमाए और इनके फैज़ान से हमें वाफिर हिस्सा नसीब फरमाए। जितने भी अहबाब ने दुआओं की दरख्वास्त की, अल्लाह ताला उन सब के हक़ में हमारी दुआओं को कबूल फरमाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मस्जिद अक्सा शरीफ की मेन एंट्रेंस है, और उसी के बिल्कुल साथ ये सीढ़ियाँ नीचे जाती हैं जो मस्जिद अक्सा शरीफ का कदीमी हिस्सा है। आइए उसकी ज़ियारत आपको करवाते हैं, जहाँ मेहराब ज़करिया है, मुख्तलिफ बरकत वाले ये मकाम है। और ये नीचे ओरिजिनल असल जो मस्जिद थी पहले, वो यहाँ पर मौजूद है। तो ये आप देखें कितनी सीढ़ियाँ नीचे उतरकर यहाँ से जाना पड़ता है, और जब इन सीढ़ियों से उतरते हैं तो ये मस्जिद शरीफ की कदीमी, ये आप दीवारें देखें, ये ऊपर देखें पत्थर का काम, और ये वो हिस्सा है जो कदीमी मस्जिद है। अब जो मस्जिद इसके ऊपर है वो न्यू उसकी तामीर है, लेकिन वो भी काफ़ी पुरानी है।
بہرحال یہ وہ مسجد شریف ہے، برکت والی مقام ہے، جگہ ہے. ہاں جی، ہاں جماعت ہوتی ہے یہاں باقاعدہ، اور رمضان المبارک کے دنوں میں اعتکاف یہاں پر ہوتا ہے. جو حضرات اعتکاف کرنا چاہتے وہ اس حصے میں ہوتے ہیں، نئے والے حصے میں اوپر باقی نمازی ہوتے ہیں، لیکن عوام الناس جو اعتکاف فرماتی ہے یہاں وہ اس حصے میں. اور یہ ماشاءاللہ نیچے ہے، اور ابھی اس سے بھی اور ہم نیچے جائیں گے، اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ اصل مسجد کتنے نیچے مقام پر موجود ہے. تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں اس کی دوسری جانب ہے، یہاں خواتین نماز پڑھتی ہیں. یہ ابھی سیڑھیاں ہم اور کتنی یہاں نیچے اتریں گے. تو یہ کافی ڈیپ ہے، اور اس میں آپ یہ پلر دیکھیں جو حضرت سلیمان علیہ السلام کہا جاتا ہے کہ یہ سلیمان علیہ السلام نے جنوں سے تعمیر کروائی. ان پتھروں کو، ان پلروں کو بھی انہوں نے محفوظ کیا ہے ساتھ نئی ایکسٹینشن کر کے. اور یہیں نیچے پرانے حصے میں یہ آپ دیکھیں پرانا جو تعمیر ہے اس کی کچھ، یہ آپ اسے دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہوگا. یہ سامنے مکتبہ ہے، لائبریری ہے یہاں اس حصے میں، اور اس کے ساتھ یہ بڑے بڑے پتھر جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ جنات کی تعمیر تھی. آپ اندازہ کر سکتے ہیں اب یہ اتنے بڑے بڑے پتھر ہیں، 3-4 پتھروں پر یہ، اور پھر اس کے ساتھ یہ پلر ہے. اور یہ اندر یہاں لائبریری ہے، اور اس کے ساتھ پھر یہ جو مقام ہے، یہ جو آپ کو محراب نظر آ رہی ہے، اب یہ دیکھیں یہ پلر جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ سلیمان علیہ السلام کے ٹائم کی پتھر ہیں. یقیناً یہ بہت بڑے بڑے پتھر ہیں. یہ محراب ہے. 2 روایات ہیں اس محراب کے بارے میں. ایک تو یہ کہ یہ سیدنا زکریا علیہ السلام کا محراب ہے جہاں آپ عبادت فرماتے تھے، اور ایک روایت یہ بھی ہے جہاں کے لوگ کہتے ہیں کہ یہاں معراج کی رات نبی پاک علیہ السلام نے نبیوں کی امامت فرمائی. تو اس جگہ کے بارے میں 2 روایات ہیں. لوگ یہاں آتے ہیں، نوافل پڑھتے ہیں. یہ آپ پتھر دیکھیں کتنے بڑے بڑے ہیں. اس کے ساتھ پھر یہ ایک کمرہ ہے، اور یہ اوریجنل اصل مسجد اقصی شریف کا حصہ ہے. اور یہ کتنے بڑے بڑے پتھر یہاں پر لگائے گئے. اور اسی میں یہ ایک کنواں ہے. پہلے جب مسجد شریف کے اندر شاید آپ کو کچھ نظر آ سکے، یہ دیکھیں یہ وہ کنواں بنایا گیا تھا جو زیتون کا تیل جمع کرنے کے لیے تھا. جب مسجد میں زیتون کے چراغ جلا کرتے تھے تو یہ کنواں یہاں بنایا گیا تھا. لوگ ڈونیٹ کرتے تھے، جب آتے ساتھ کچھ نہ کچھ زیتون کا تیل لاتے، اولیو آئل لاتے، یہاں ڈونیٹ کر دیتے جو مسجد کے چراغوں میں استعمال ہوتا. تو یہ مسجد شریف کا پرانا حصہ ہے. اللہ رب العزت اپنے محبوب کریم علیہ السلام کا صدقہ ہم اس مقام پر حاضر ہیں. خداوند قدوس نبی رحمت علیہ السلام کا صدقہ جتنے بھی حضرات نے دعاؤں کے لیے کہا، اللہ سب کی مرادیں پوری فرمائے، سب کی حاجات کو پورا فرمائے، سب کی بیماریوں کو شفا میں تبدیل فرمائے، سب کو دین و دنیا کی برکتیں عطا فرمائے. اور جس نے بھی دعا کے لیے کہا ہے اللہ تعالیٰ ان سب کے حق میں ہماری سب دعاؤں کو قبول فرمائے، اور انہیں دنیا اور آخرت کی عزتوں سے مالا مال فرمائے. بھائی جمشید میرے ساتھ ہیں، عرفان بھائی ہیں، دیگر اور پوری ٹیم ہے. بہت سے لوگ ہیں اس گروپ میں، 25 کے قریب افراد ہیں. اللہ سب کا سفر مقبول فرمائے، اور سب کو قدم قدم پہ اللہ برکتوں سے مالا مال فرمائے. آمین.